سکھائے گی تو اللہ کے دربار میں ہمارا کتنا اونچا مقام ہوگا. اس لیے کوشش کریں کہ ہم ہمارے نبی کی نقل اتاریں. کس کی نقل اتاریں؟ ہمارے نبی کی نقل اتاریں. غیروں کی، ہیروں کی اور کرکٹروں کی نقل نہ اتاریں. ہمارے یہاں ایگزام میں بچے نقل اتار کے پاس ہو جاتے ہیں، ہو جاتے ہیں ایگزام میں ٹاپلی مار کے پاس ہو جاتے ہیں. اور اگر غلط بچے کی نقل اتاری تو، جو غلط لکھ رہا تھا اس کی نقل اتاری تو وہ غلط لکھنے والا بھی فیل اور یہ نقل اتارنے والا بھی فیل. تو ہیرو اور کرکٹروں کی نقل اتارنے والے بھی فیل، اور جس نے صحیح بچے کی نقل اتاری تو وہ نقل، وہ بچہ بھی پاس، اور جس نے کاٹلی ماری، جس نے نقل اتاری، وہ بچہ بھی پاس. تو اگر ہم ہمارے نبی کی نقل اتاریں گے تو ہمارے نبی بھی پاس اور نقل اتارنے والے بھی پاس. نقل اتارنے والوں کو دیکھو، اللہ نے کسی کو بایزید بنایا، کسی کو جنید بغدادی بنایا، کسی کو فضیل بن قیاس بنایا، کسی کو بشر حافی بنایا، کسی کو بابا فرید الدین گن شکر بنایا، تو کسی کو بابا فرید الدین اتار بنایا، تو کسی کو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بنایا، تو کسی کو پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت شیخ مولانا عبدالقادر جیلانی بنایا، تو کسی کو مولانا قاسم صاحب نانوتوی، تو کسی کو مولانا اشرف علی صاحب تھانوی، تو کسی کو حضرت مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ بنایا. یہ سب کون ہے؟ فرمایا کہ یہ تارے تارے مدینہ کی نقل اتارنے والے ہیں. ہمارے نبی کی نقل اتارنے والے ہیں اللہ کے